اے رب ذوالجلال, عدل و انصاف قائم کرنے اور رحم فرمانے والے, میں بے بس ہوں, غمگین ہوں, تنہا ہوں, مجھے اس فانی دنیا میں اپنی رحمت سے کبھی دور نہ رکھنا. مدد فرما, رحم فرما, نصرت فرما, میرے دل کو تخت و تاج کے تابع نہ ہونے دینا. مجھے طاقت کے اور منصب کے زوم میں مبتلا ہونے سے محفوظ فرما. صرف تجھی سے مدد مانگتا ہوں میں, اور تیری ہی عبادت کرتا ہوں.